नाजरीन, प्रोग्राम है गुफ्तगू और मैं हूं आपका मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल पाशा। नाजरीन, दुनिया 90 की दहाई के बाद अज़ीमुश्शान इश्तराकी रियासत के 15 टुकड़ों में तकसीम होने के बाद तब्दील होनी शुरू हो गई थी। जो बाईपोलर वर्ल्ड था वो यूनिपोलर में कन्वर्ट होना शुरू हो गया और उसके बाद अमेरिका ने पूरी दुनिया पर अपनी जुर्रत, महारत, बदमाशी का सिक्का जो है वो जमाना शुरू कर दिया। और इस दौरान जो मशरक़ वस्ता के अंदर ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, ऑपरेशन डेजर्ट शील्ड, ये करके अमेरिका ने जोग्राफियाई तकसीम को रीशेप करने का भी ऐलान कर दिया। लेकिन फिर हमने देखा कि एक दूसरी ताकत दुनिया के नक्शे पर उभरी चीन की सूरत में, और फिर जो यूनिपोलर वर्ल्ड था ये बाईपोलर नहीं बल्कि अब मल्टीपोलर वर्ल्ड के अंदर तब्दील हो रहा है। नई अलाइनमेंट्स हो रही हैं, री अलाइनमेंट्स हो रही हैं। लेकिन इसमें एक चीज़ बड़ी वजाहत के साथ हमें नज़र आ रही है और वो है इसराइल का रोल। ज़ायनिस्ट स्टेट का रोल जो है वो मजहबी बुनियादों पर, ये बुनियादी तौर पे तो ये जो सहूनी रियासत इसराइल है ये नस्ली बुनियादों पर कायम की गई थी। इसकी तख्लीक जो है वो बरतानिया ने की और इसकी जो परवरिश है वो अमेरिका ने की। तो अब ये जो सहूनी रियासत है ये मशरक़ वस्ता के अंदर एक खूनी खेल खेल रही है और वो अपनी जो ग्रेटर इसराइल का नक्शा है उसको मुकम्मल करने की कोशिश कर रही है। उसकी हालिया मिसाल जो है वो कतर पर हमला है। कतर बहुत बड़ा अलाई है अमेरिका का, और कतर के अंदर सेंटकॉम का सबसे बड़ा अस्करी मुस्तकिर है। अरबों नहीं खरबों डॉलर का असला कतर ने अमेरिका से ख़रीद रखा है। अरबों डॉलर नहीं खरबों डॉलर तोहफे में कतरी हुक्मरानों ने रिसेंटली तोहफे की सूरत में अमेरिका को दिए, इन्वेस्टमेंट की सूरत में अमेरिका के साथ मुआहदे किए। लेकिन हमने देखा कि हमास की आदत को मारने के लिए कतर पर ड्रोन हमला हो गया। फिर हमने ये भी देखा कि पाकिस्तान के वज़ीर आज़म अचानक जो है वो कतर गए और उन्होंने कतरी हुक्मरान के साथ अज़ारे यकजहती किया। इन मौज़ूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं पाकिस्तान की एक मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ डिफेंस एनालिस्ट जनाब उज़्मा गुल साहिबा। मैं जनाब आपको अपने प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। उज़्मा गुल साहिबा हमारे साथ स्टूडियो में शरीक गुफ्तगू हैं एक सीनियर सहाफ़ी और तजिया निगार जनाब वकार असलम साहब। वकार असलम साहब, वेलकम टू माई शो। बहुत शुक्रिया। मैडम, आप मेरे साथ शरीक गुफ्तगू हैं? जी बिल्कुल हूँ। अच्छा मैडम, कतर पर जो इसराइल का हमला है इसके बारे में तो कोई दूसरी राय नहीं है कि ये खुली जारहियत है, और इस बारे में भी दो राय नहीं है कि ये अमेरिका की मिली भगत से, अमेरिका की इजाज़त से ये हमला हुआ है। आप इस कतर पर ड्रोन अटैक को आने वाले दिनों में किस तरह इंटरप्रेट करती हैं? देखिए, ये पहली तो बात है, ये ड्रोन अटैक नहीं, ये 12 जहाज़ों से उन्होंने अटैक किया है और एक एक ने अलग-अलग मिसाइल मारा है। तो ये 12 मिसाइल मारे हैं उन्होंने और एक ही बिल्डिंग के ऊपर मार के और काफी नुकसान किया। मगर असल बात जो नुकसान कतर का हुआ है वो ये नहीं है, बल्कि कतर की जो सालसी करने की एक पोजीशन थी। कतर एक इंतहाई एक छोटा सा मुल्क है जो कि बिल्कुल अरब वर्ल्ड के अंदर भी अपने आप को गैर महसूस करता था। उसने अपने आप को इतना आलमी सतह पे बुलंद किया और मुकाम अपना हासिल किया कि वो हर जगह सालसी कराता था और उसने बड़े मामलात संभाले। और सबसे पहले जो अमेरिका का जो बेस है जिसका आप जिक्र भी कर रहे थे अभी, वो बेस तो पहले कतर ने अपने लिए खुद बनाया, फिर अमेरिका ने आके उनसे मांगा आर्जी तौर पे, फिर उसके बाद 1 साल के बाद उसके ऊपर बाकायदा इन्होंने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया। तो इस बैकग्राउंड से अगर देखा जाए तो कतर ने हर तरह से एक बैलेंस किस्म का अप्रोच अख्तियार की। और हाल में जैसे ही ये अभी सदर ट्रंप आए थे, इन्होंने कतर का जब विजिट किया तो उन्होंने एक $400 मिलियन का इनकी पसंद का एक ट्रंप के लिए प्लेन दिया ताकि उसमें सफर कर सके, और 1.4 ट्रिलियन डॉलर्स की भी डील की कि उनके साथ बिजनेस डील इन्वेस्टमेंट करने की।
تو اس ساری چیزوں کو جب دیکھتے ہیں آپ کو نظر آتا ہے کہ قطر نے تو اپنی طرف سے کوئی ایسی بات نہیں کی، اور اس کے بعد اور امریکہ کی ٹرمپ کی ہی خواہش کے اوپر حماس کے لوگوں کو بلا کے، ترکی سے بلا کے ان کی باقاعدہ آپس میں مذاکرات کرائے جا رہے تھے، اور یہ بھی طے کیا جا رہا تھا، جبکہ جو خلیل حیا صاحب ہیں انہوں نے تو مان لیا تھا کہ یہ شرائط ہمیں قبول ہے۔ تو یہ ساری باتیں سمجھ آتی ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ صدر ٹرمپ جو ہے انہوں نے جان بوجھ کے ایک پرپوزل دیا جو کہ کسی کو قابل قبول ہو، اور اس کے بہانے ان کو اکٹھا کرایا گیا اور ان کو مارنے کے پورا پلان بنایا گیا۔ اور جہاں تک آپ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کی آشیرواد تھی یا اس میں شامل تھا ٹیسٹ اپروول تھی، تو میں آپ کو تھوڑا سا اس سے مختلف بات کہوں گی کہ نہیں، اصل میں یہ امریکہ کی ہی مرضی سے ہوا ہے، کیونکہ یا امریکہ کی رضا سے ہوا ہے، کیونکہ امریکن گورنمنٹ جو ہے وہ بہت سال پہلے ہائی جیچ ہو چکی ہے صہیونیوں کے ہاتھوں میں۔ تو یہ جو زائنسٹ اینٹی ہے یہ اب امریکہ میں ہے، تو جہاں ہم اسرائیل کے خلاف بات کر رہے ہیں، مگر اصل جو اسرائیل کا جو منبع بنتا ہے اب جو اس کے طاقت کا، وہ تو امریکہ ہے۔ اور تو اس لیے ہمیں سمجھنا چاہیے، ہم ہر وقت امریکہ کو اور اسرائیل کو سیپریٹ کرتے ہیں، علیحدہ کرتے ہیں، یہ ممکن نہیں رہا۔ اب نظر آتا ہے کہ یہ سب اکٹھے ہیں، اور بلکہ جو امریکن گورنمنٹ ہے وہ پرو اسرائیل ہے، یا جو اسرائیل ہی کی گورنمنٹ بنی ہوئی ہے ایک اور نام سے۔ آپ یہ سمجھ لیں کہ انہوں نے ایک وردی دوسری پہنی ہوئی ہے، مگر یہ ہیں وہی اسرائیلی۔ اچھا میڈم، ویسے تو یعنی جو امریکن فارن پالیسی ہے اس میں کلیئر کٹ اسرائیل کی حفاظت کرنا اور اسرائیل کو اپنا اسٹریٹجک پارٹنر ڈکلیئر کرنا وہ ان کی فارن پالیسی کا حصہ ہے۔ تو اگر امریکہ اسرائیل کی مدد کر رہا ہے اور اس کی حفاظت کے نام پر اس کو اسلحہ دے رہا ہے اور اس کی عالمی سطح پر سفارتی حمایت بھی کر رہا ہے، تو یہ کوئی خفیہ چیز تو نہیں ہے، یہ تو امریکہ کی ڈکلیئرڈ پالیسی ہے۔ جی بالکل، مگر یہ آپ جو کہہ رہے ہیں وہ بات اس سینس میں، ایک تو پہلی بات ہے کہ ایسی کیا فورن پالیسی ہے کہ غلط اور صحیح کا معیار چینج کیا جائے؟ جو جس نے قانون بنائے ہیں دنیا میں، عالمی قوانین کا جو سربراہ رہا یا جس نے فیصلے کیے، وہی سارے قوانین توڑے، تو کیا یہ تو نہیں ہے کہ وہ اگریسر بن جائے، وہ لوگوں پہ ظلم ڈھائے، وہ ایک مہینے کے اندر 7 ملکوں کے اوپر حملے کر دوڑے، ہر ایک پہ چڑھ دوڑے، اور اس کے باوجود آپ کہیں اس کا دفاع، وہ دفاع کی پالیسی ہے جی، دفاع کرنا ہے، اسرائیل کا دفاع کرنا ہے، جیسے قطر کا دفاع کرنا بھی تھا ان کا کام، انہوں نے وہ کیوں نہیں کیا؟ اگر اسرائیل کا دفاع کرنا ہے تو انہوں نے ایران پہ اٹیک کیا، جا کے حملے کر دیے، مگر اس وقت قطر کے اوپر جب کیا تو پھر کس پہ کریں گے؟ تو یہ دفاع کی کہانی بڑی غلط ہے، یہ بالکل ایسی بات نہیں ہے۔ اصل میں اب اس کو ماننا پڑے گا کہ امریکہ ہی اسرائیل ہے۔ اچھا، نتن یاہو نے اپنی تقریر میں یہ وضاحت سے کہا ہے کہ جس طرح امریکہ کو دہشت گردوں پر حملہ کرنے کی اجازت اقوام متحدہ نے دی تھی، طالبان، اسامہ بن لادن، ایمن الظواہری اور اس طرح کے تمام لوگوں کو، اور اس نے مثال دی ہے کہ جس طرح ایبٹ آباد میں امریکی فوج نے حملہ کر کے جو ٹیررسٹ تھا، مطلوب تھا جو امریکہ کو، اسامہ بن لادن، اس کو ہلاک کیا، تو اس نے کہا اسی طرح کیا ہمیں یہ حق حاصل نہیں ہے کہ ہم ہمارے خلاف جو لوگ لڑ رہے ہیں اور وہ دہشت گرد تنظیم ہے حماس، تو اس کا پرسو کرتے ہوئے ان کو مارنے کے لیے ہم جس ملک میں جانا چاہیں جا سکتے ہیں، اور یہ حق ہمیں اقوام متحدہ کی اس پالیسی کے تحت ملا ہوا ہے۔ اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، یہ میں تو یہ بالکل یہ بکواس ہے، ان کی فضول باتیں ہیں۔ آپ مجھے بتائیں کہ اقوام متحدہ کی آپ پک اینڈ چوز کر سکتے ہیں، چیری پکنگ کر رہے ہیں کہ آپ کو اقوام متحدہ کی جو چیز سوٹ کرتی ہے وہ آپ استعمال کرتے ہیں؟ کدھر انہوں نے کہہ دیا کہ آپ کو دہشت گرد کسی کو مقرر کیا تو اس کا مطلب آپ اس کے گھر میں بھی گھس کے لوگوں پہ حملہ کریں گے؟ ایسے نہیں ہوتا، یہ غلط طریقہ ہے۔ اقوام متحدہ کا نام استعمال کر کے ایک ناجائز بات کر رہے ہیں۔ جب انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں ان کو کرمنل ڈکلیئر کیا گیا تو اس وقت وہ کس طریقے سے فلائی کر کے امریکہ میں جا کے بیٹھا ہے؟ کون سی اقوام متحدہ جس کی یہ بات کر رہے ہیں؟ یہ کوئی ان کی اپنی علیحدہ اقوام متحدہ ہے، وہی اقوام متحدہ جس میں سارے لوگوں کو ان کو ہر موقع پہ ان کو بتایا گیا، اگر کسی کو ٹیررسٹ میں ڈکلیئر کیا گیا تو یہ ان کو تو نہیں پلان دیا گیا کہ آپ جب دل چاہے اس کو چڑھ دوڑے یا کسی ملک پہ حملے کر دیں۔ یہ ممکن نہیں ہے نا، یہ باتیں جو وہ کہہ رہے ہیں یہ غلط ہیں، یہ جھوٹ کا سہارا لے رہے ہیں، یہ غلط بات کا سہارا لے رہے ہیں۔ پاکستان کے اوپر انہوں نے
किस तरीके से कह दिया कि अगर वो उसको इजाजत है तो कल को पाकिस्तान भी कहेगा कि फिर ठीक है, हम भी इंडिया में घुस जाते हैं, हम हर जगह हर एक पे हमला करते हैं, हम भी इसराइल पे हमला करते हैं कि कोई कतर का आपने हमला किया है। ये तो कोई जवाब नहीं है। आपने ईरान पे हमला किया, हम हमला कर दौड़े, ये जस्टिफिकेशन नहीं है, ये जिसको कहते हैं ना, ये बुज़दिल का लॉजिक है। ओके जी, वकार असलम साहब, आपने उस्मान गुल साहिबा की बातें सुनी, आपकी टेक क्या है इसमें? जी देखें, कतर का शुरू से ही ये एक पर्सपेक्टिव समझा गया है, या एक परसेप्शन उसकी बन चुकी है कि वो अमेरिका का माउथ पीस रहा है, अमेरिका को फैसिलिटेट करता रहा है हर तरह से। और जब वो अमेरिका को फैसिलिटेट करता रहा है और जब वो ईरान की तरफ से कुछ मिसाइल फेंके जा रहे थे तो कतर ने भी, लेबनान ने भी और कुछ और ममालिक ने भी उनको इंटरसेप्ट किया, जो कि वो इसराइल तक ना पहुंच सके। तो कतर तो बेसिकली डिफेंस करता रहा है एक टाइम तक इसराइल की। तो मुझे ये समझ से बाहर है कि हमास के लीडर्स को बुलाया जाता है और उनको बुलाने के बाद अचानक से मतलब ये 6 मिसाइल दाग दिए जाते हैं। तो ये तो एक प्री प्लान चीज़ थी। मुझे नहीं लगता कि इसमें कतर की जो इंटेलिजेंस है वो भी इतनी मासूम थी कि उन्हें पता नहीं चला या उनके इल्म में नहीं था। तो ये एक मुझे लगता है कि मोहरा बन के एक कतर माउथ पीस भी रहा है अमेरिका का, और मोहरे के तौर पर अमेरिका ने इसराइल की जो सुबकी हो गई थी ईरान इसराइल वॉर में, ट्रंप ने जो थोड़ी से बयान दाग दिए थे कि इसराइल और ईरान दोनों थोड़ा ख्याल करें और मुझे दोनों पे बहुत गुस्सा है, उसका मेल से भरपाई की गई है इस हमले को करा के कि जो इसराइल है वो अभी भी मतलब उतनी ही कुव्वत रखता है, उसे उसी तरह आर्मामेंट दिए जाएंगे, उसको उसी तरह से फैसिलिटेट किया जाएगा, और मतलब उसके लिए जैसे कहते हैं ना कि क्लीन शॉट खेलने की उसको इजाज़त दी जाएगी। तो मुझे लगता है अक़वाम मुत्तहिदा भी क्या कर रही है, अक़वाम मुत्तहिदा ने इसराइल का नाम लिए बगैर एक मजम्मती करारदाद पेश किया, मतलब डटाई की और डर खौफ की इंतहा है कि वो इतने खाइफ हो गए कि उन्हें लगा कि अगर वो इसराइल का नाम लिख देंगे तो मतलब इसराइल की सुबकी होगी। इसराइल क्योंकि चैम्पियन है और इसराइल को जुल्म बर्बरियत करने की खुली छूट मिली हुई है, उनको इजाज़त मिली हुई है। तो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल ने भी इसराइल का नाम तक नहीं लिया, जो कि मुझे लगता है कि एक मिली जुली साजिश और मतलब एक प्री प्लान मंसूबा लगता है। आपकी बातों से मैंने ये नतीजा अखज़ किया है कि ये जो हमला किया है इसराइल ने, ये अमेरिका ने पहले दाना डाला कि भाई मुज़ाकरात करो और कतर के अंदर करो। इसका मतलब कतर और अमेरिका ने मिलजुल के उनको इकट्ठा किया, हमास के लोगों को एक जगह पर, और फिर इसराइल को इतला दी कि इधर मार दो। तो इसका मतलब है ये जो हमला है ये अमेरिका और कतर की मर्जी से हुआ है। बिल्कुल ऐसे ही मेरा मौक़िफ़ यही है। और देखें ना, मतलब कतर ही क्यों एक ऐसा प्लेस है जिसे चुना जाता है। जब तालिबान वाले मुज़ाकरात चल रहे थे, पाकिस्तान के ज़ल्मे खलीलज़ाद जितने भी 7 इजलास हुए वहाँ पर, तो वो कतर के अंदर ही क्यों रखे गए। और कतर हमेशा से फैसिलिटेट करता रहा, हमेशा से ही वो मतलब उसका मौक़िफ़ जो है वो प्रो अमेरिका रहा है, प्रो इसराइल रहा है। तो अब अगर ये फेस सेविंग करने की कोशिश में है कि हम पर हमला हो गया और बड़ा जुल्म हो गया और शहबाज शरीफ भी वहाँ पर पहुँच गए, तो ये एक मुझे लगता है कि मतलब एक स्मोक स्क्रीन सेट कर रहे हैं ये लोग कि कतर जो है वो मुस्लिम कम्युनिटी के साथ खड़ा है। हालांकि इसमें अमेरिका और इसराइल और कतर, इन तीनों का गठजोड़, इनका ट्राइका नज़र आया है इसमें। ओके मोहतरमा, एक बात बताइए जी जी कि जिस वक्त 10 से 14 मई में पाकिस्तान और हिंदुस्तान की जंग हुई, तो जो 600 या 700 ड्रोन्स 7 से 10 तक 7 से 10 तक जो जंग हुई, और जो कामिकाज ड्रोन लॉन्च किए थे इंडिया ने, वो इसराइल के ड्रोन थे, और जो उसकी चीजें वगैरह आई वो कतर से ही आई थी। तो इसका मतलब ये है कि पाक भारत जंग के अंदर जो कतर है वो पाकिस्तान के खिलाफ इंडिया और इसराइल का साथी था। क्या ये बात दुरुस्त है? नहीं, इसको इस तरह ना आप देखिए, क्योंकि इसको देखिए हमें थोड़ा सा समझना पड़ेगा। कतर के अंदर जो मैंने कहा ना मिलिट्री बेस, आपने खुद भी जिक्र किया, वो मिलिट्री बेस अमेरिका के पास है और ये वहां से सप्लाईज चलती हैं,
अभी देखे ना जो यहाँ रीफ्यूलिंग हुई है उसमें भी वहाँ यूके के जहाज था, टैंकर था, उसने रीफ्यूलिंग करके दी थी। तो ये बात समझने की है कि वहाँ जहाँ उनका बेस है, जो एरिया है, वो इंडिपेंडेंट है। क्योंकि जब जो भी बेस होते हैं, चीजें होती हैं, वो ऐसा समझा जाता है जैसे कि वो यूएस टेरिटरी है। तो वहां से उड़ के लाना या लैंडिंग करना, जो भी चीज करना, वो यूएस टेरिटरी का हिस्सा बन जाता है। तो ये वो वाला काम हुआ है क्या। और बाकी जहाँ कामिकाजी उन्होंने जो ड्रोन चलाए थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी उनका बड़ा अच्छा इंतजाम किया। हमारा इतना आईटी सिस्टम और इतना एडवांस था, हमने किया कि हमने उनको तमाम को डिस्कनेक्ट कर दिया था, वो वहीं फिरते रहे और वहीं गिर के तबाह हो गए। तो अल्लाह का शुक्र है, हम तो कामयाब रहे, अल्लाह ने हमें उसमें कामयाबी दी। मगर ये आपको समझना, थोड़ा सा मैं बताना चाहती हूँ कि कतर की बड़ी मजबूरी है। अगर कतर का एंगल आप समझे तो आपको पता लगेगा कि कतर अपने आप को इवन अरब वर्ल्ड में बहुत गैर महफूज महसूस करता है। और उसको कई दफा ये खतरा रहा कि उसको कोई और मुल्क जो है, अरब मुल्क, हड़प ना कर ले। बावजूद मैं उसका नाम नहीं ले सकती, मगर उनको आप कभी समझेंगे तो आपको पता लगेगा कि उनको एक अरब मुल्क से बहुत खतरा भी रहा। तो इस वजह से उन्होंने अपने आप को वर्ल्ड मैप पे नुमाया करने के लिए, क्योंकि देखिए उनकी टोटल कतरी आबादी जो है वो 3 लाख अपनी जो कतरियों की है, और बाकी 26 लाख उनके वहाँ जो है एक्सपैट्स हैं। तो 29 लाख लोग जो हैं, वो क्या एक मुल्क है वो इतना छोटा सा जिसमें कि 3 लाख टोटल आबादी है, उनको तो कोई भी हड़प कर सकता था इतने ऑयल रिजर्व के साथ। और उनको बहुत बड़ी वो तो लुक्रेटिव पोस्ट थी। तो वो इसलिए उन्होंने आसान काम किया कि उन्होंने अपने आप को वर्ल्ड मैप पे लाने के लिए या अपने आप को एक न्यूसेंस वैल्यू बनाने के लिए अमेरिका से ताल्लुकात भी बढ़ाए, और साथ ही साथ, क्योंकि वो तो वर्ल्ड पावर तो थी, और साथ ही साथ अपने आप को हर जगह सालसी और माउथ पीस, जैसे कि बकार साहब बिल्कुल सही कह रहे कि वो अमेरिका का माउथ पीस बना रहा। मगर अब ये बात भी साबित हो रही है कि जो कुरान हमारे लिए कहता है कि यहूद और नसारा कभी आपके दोस्त नहीं हो सकते, तो ये आज मेरा ख्याल है अरब वर्ल्ड को भी समझने की जरूरत है कि ये कभी हमारे दोस्त नहीं होंगे। और इनसे हमने धोखे खाए हैं, इनको पैसे दिए हैं, इनके आगे हम बिच गए हैं। हमने अपनी जवान लड़कियों को वो बाल लहरा लहरा के इनके लिए कसीदे पढ़ती रही हैं, तो वो कितना हमें भी मायूब लगा। तो ये सारी चीजें जो हुई है, इनको समझने की जरूरत है कि हम लोगों के ये कभी दोस्त नहीं होंगे। और जो हमारे वजीर आजम गए, वो तो खैर वहाँ इकोनॉमिक फोरम का पहले ही एक इजलास शेड्यूल था, इसलिए गए थे। मगर मंडे को होने लगा इनका दूसरा, जो इस कतर पे हमले के हवाले से बातचीत होगी। तो अब देखते हैं कि उसमें क्या करते हैं। मगर मुझे कुछ उम्मीद नहीं है, क्योंकि हाथ में है ही कुछ नहीं है। आप तही दामन है, आप तही दस्त हैं, आपके पास है ही कुछ नहीं। आपने अपना सब कुछ अमेरिका पे कुर्बान कर दिया और अपने तमाम अंडे एक ही बास्केट में डाल दिए। तो अब आप बहुत कुछ भी कर लेंगे तो क्या कर लेंगे। हमने तो ये देखना है कि आगे क्या करेंगे। तो आगे चाहे ये कवर अप कर रहे हैं, स्मोक स्क्रीन कर रहे हैं, या हकीकतन बहुत परेशान है, क्योंकि इनको भी पता लग गया है कि दड़बे पे बंद मुर्गियों की तरह इनकी भी कसाई के सामने बारी तो आएगी, एक की नहीं आएगी दूसरे पे। जबकि शैतान याहू ने तो पहले ही कह दिया कि मैं दोबारा अटैक करूंगा कतर पे। तो आप देख लीजिए, मेरा नहीं ख्याल कि ये कुछ कर पाएंगे, और यही बेबसी का सामान ही रहेगा। नाजरीन, आप हमारे माहिरीन की गुफ्तगू सुन रहे हैं। हमें एक शॉर्ट ब्रेक पर जाना है, हमारे साथ रहिएगा। हम अपनी गुफ्तगू का आगाज़ यहीं से करेंगे जहां हम इसको छोड़ के जा रहे हैं। नाजरीन, वेलकम बैक। मोहतरमा उस्मा गुल साहिबा, ये जो अब साबित हो गई है बात, जैसा आपने कहा कि हनूद और यहूद और नसारा हमारे कभी दोस्त नहीं हो सकते, तो हम अगर अरब वर्ल्ड की तरफ देखें तो तमाम अरबी ममालिक जो नामवर ममालिक हैं, उन सब के तल्लुकात अमेरिका के साथ हैं, उन सब के तल्लुकात इंडिया के साथ हैं। अब रीअलाइनमेंट जो हो रही है, और ये साबित हो गया है कि इंडिया और अमेरिका अरबों के दोस्त नहीं हैं, बल्कि इंडिया और अमेरिका जो है उनकी तमाम तर हमदर्दियाँ सफारती, दिफाई, मुआशी, मुआशरती वो इसराइल के साथ हैं। तो आप समझती हैं कि अब रीअलाइनमेंट में अरब जो हैं वो अमेरिका के क्लचेस से निकलकर कोई आज़ादाना फॉरेन पॉलिसी बना सकेंगे? देखिए, ये मैं नहीं समझती, क्योंकि जो लीडरशिप है ना वो सऊदी अरब के पास है, और अगर सऊदी अरब अगर में कोई फाल किरदार अदा करेगा तो मुमकिन है। मगर चूंकि उनका भी बहुत ही ज्यादा झुकाव अमेरिका की तरफ है, तो ये कोई मुस्तकबिल करीब में तो ऐसा होता नजर नहीं आ रहा।
अलबत्ता जिस तरीके से ये हालात बिगड़ रहे हैं, जिस तरीके से अगर किसी ने तनपन की तो ये जिस तरह अरब स्प्रिंग टाइप की जो एक मूवमेंट थी, हो सकता है इस तरह की कोई चीज वहां भी शुरू हो जाए इन इलाकों में। और लोग, क्योंकि लोग बहुत तंग आ गए हैं जो फलस्तीन के साथ जो कुछ हो गया है, और जिस तरीके से गजा में बेदरेग लोगों को शहीद किया जा रहा है और कोई उसका कोई पुरसाने हाल नहीं है, तो इसलिए ये एक वो बेचैनी बहुत है। और इसके बेचैनी का आपको पता है कि जरूरी नहीं है कि अभी इसका असर हो, मगर चंद माह बाद या कुछ अरसे बाद उसके लोगों के दिल में जो गुबार होता है, जो उबाल होता है, वो अपना रंग दिखाता है। तो नजर यही आ रहा है कि कुछ ना कुछ होगा। अलबत्ता ये कि अरबों से मुझे तो उम्मीद नहीं है कि वो कुछ कर पाएंगे, क्योंकि उन्होंने इतना आगे अपने तमाम डिफेंसेस इनके हवाले कर दिए हैं, अपनी सिक्योरिटी सारी उनके हवाले की हुई, अपना तमाम बैंकों के अकाउंट सारे उनके पास हैं। तो वो क्या कर लेंगे? मतलब उनकी मतलब ताकत ही नहीं है, और उनको 1 मिनट के अंदर उठा के चेंज कर देंगे, रिजीम चेंज हो जाएगी। अच्छा उस्मा गुल साहबा, आपकी बातों से जो मैं नतीजा अखज किया है, काइंडली मुझे करेक्ट कीजिएगा इफ आई एम रॉन्ग, कि गजा गया, गजा का उस पर मिलिट्री एक्शन भी शुरू हो गया, उस पर कब्जा, और उसके बाद इसराइल ने ऐलान किया हुआ है एनेक्सेशन ऑफ गजा। और ग्रेटर इसराइल की के नक्शे को मुकम्मल करने के लिए जो जोग्राफियाई एक्सपेंशन 67 से ऑनवर्ड इसराइल कर रहा है वो जारी रहेगी, और गजा अब एक भूली बिसरी दास्तान बनकर रह जाएगा। एम आई राइट? अल्लाह ना करे, नहीं, अल्लाह ना करे, लेकिन जो हालात नजर आ रहे हैं। नहीं, मैं आपको बताती हूँ, इसको थोड़ा सा आप समझे। पहली बात है, जो ग्रेटर इसराइल का नक्शा उन्होंने आज दिखाया है, डिस्प्ले में दिया है, जरूरी नहीं है वही रहे, ये बढ़ा भी लेंगे, क्योंकि जो इनकी जहां जहां इनको कामयाबी होती जाएगी, ये ग्रेटर इसराइल तो अगर नक्शा देखें तो इराक और सऊदी अरब का कोई हिस्सा और इतना मुख्तलिफ जगहों पे, मगर ये एक्सपेंशन करना इनके लिए कोई मुश्किल नहीं, क्योंकि इनकी नीयत ही इस तरह की है कि हेजेमोनिक इनके इरादे हैं। और ये सहूनी जो रियासत बनी है, इसका भी कोई मजहबी बुनियाद बना के इन्होंने झूठी बनाई है, हालांकि जो असल ज्यूज हैं वो नहीं मानते कि ये सही बात है। तो वहां कोई ऐसे आसार भी नहीं मिले जिस तरह की बातें करते हैं। बाकायदा उन्होंने एक्सकवेशन कर करके नीचे से इनके वो टेंपल भी ढूंढने की कोशिश की है, मगर वो भी नहीं मिला। मगर इसके बावजूद वजह जाएंगे ये हमारा इलाका है, तो ये बढ़ाते जाएंगे, तो हो सकता है इनको तो पाकिस्तान तक भी चीज नजर आ जाए, कोई ना कोई मिल जाए। तो इसलिए ये मदीना तक जाने का इनका इरादा है, क्योंकि मदीना से कहते हैं हम निकाले गए थे तो हम वापस मदीना जाएंगे। तो इसलिए ये आप एक तो पहली बात है कि इनके इरादे जो खतरनाक इरादे हैं, उनसे पूरी मुस्लिम वर्ल्ड को समझने की जरूरत है, कि अरबों की भी पूरी उम्मा की जरूरत है कि वो समझे कि इनने कहाँ तक जाना है। और जहां तक आपका ये ख्याल है कि, और मतलब अल्लाह ना करे, खुदा ना खास्ता, कि गजा पे कामयाबी, मेरा नहीं ख्याल। अगर एक भी हमास का बंदा जिंदा है, अगर एक भी फलस्तीनी जिंदा है, तो वो मस्जिद अक्सा की हिफाजत के लिए उन्होंने अभी भी अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, वो करते रहेंगे। और ये इनको बहुत इजरायलियों को शिकायत है कि हर 10 साल बाद जब हम सेंसस करते हैं तो पता लगता है उतने ही फलस्तीनी जितने हमें मारे थे फिर पैदा हो गए। तो इंशाल्लाह अल्लाह हमें इनको कभी भी नहीं कामयाब हो करने देगा, इजरायलियों के अपने मजमूम इरादे, और फलस्तीनी इंशाल्लाह कामयाब होंगे इंशाल्लाह। जी आपकी टेक क्या है? जी पाश साहब, मैं बिल्कुल एग्री करता हूँ उस्मा गुल साहिबा की बात से कि हमास, हिजबुल्लाह और फ़लस्तीनी मुजाहिदीन जब तक हैं, मतलब क्योंकि उम्मत मुस्लिमा तो कुछ कर नहीं रही, और इन्हीं तंजीमों पे जो अपनी मदद आपके तहत मतलब शहादतें भी दे रहे हैं, और हर तरह के नागज़ीर हालात में वो मतलब एक जद्दोजहद का सिलसिला उनका जारी है। तो वो जब तक ज़िंदा हैं वो इसको पॉसिबल होने नहीं देंगे। एक टाइम पे हम डिस्कस करते थे कि मतलब ज़मीनी तौर पर वो रसाई नहीं पा सकता इसराइल, लेकिन अब जो हालात वाक़यात देखने में मिल रहे हैं, वो ज़मीनी तौर पर भी कहीं ना कहीं इसराइल अब काबिज़ होना शुरू हो चुका है। और जो हमास की हमास हो गई या हिजबुल्लाह हो गई, उनकी जितनी भी मतलब वो जिसे कहते हैं पावर हाउस समझी जाने वाली शख्सियात थी, उनको शहीद किया गया, लेकिन एक जज्बा उनमें बहरहाल फिर भी मौजूद है। लेकिन हम उन पर सिर्फ रिलाय नहीं कर सकते। उन्होंने बहुत शहादतें दे दी, उन्होंने बहुत जान की कुर्बानियाँ दे दी फ़लस्तीन को बचाने के लिए, मस्जिद अक्सा को, बैतुल मक़दस को बचाने के लिए। लेकिन अब जो गज़ा की पट्टी पर जो कुछ हो रहा है, उस पर अगर मुस्लिम वर्ल्ड कुछ नहीं करता, तो मुझे लगता है कि हाकम बदहन के ग्रेटर इसराइल की जानिब वो उनका जो सफ़र है
وہ تیز نہ ہو جائے. تو اس سے پہلے کہ وہ تیز کریں تو مجھے لگتا ہے کہ عرب ممالک کو یا مسلم کنٹریز کو ایک تھوڑا ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور اسرائیل کا مقابلہ کرنا چاہیے. جیسے وہ پاکستان کی جانب بھی آنے کی بات کرتا ہے نیتن یاہو, تو کیونکہ جس طرح ہاتھ چٹائی تھی ان کی آرمامنٹس کو, ان کے ویپنس کو اور ان کی ٹیکنالوجی کو جس طرح سے زیر کیا ہے پاکستان نے, تو اس کا بھی بڑا ایک اس پاداش میں بھی وہ بڑا ایک غم و غصہ رکھتا ہے نیتن یاہو. تو ہمیں اس سے پہلے کہ وہ ان جگہوں کی, مقدس جگہوں کی طرف بڑھے, اسرائیل اپنا گریٹر اسرائیل کا جو مشن ہے اس کو آگے بڑھائے, ہمیں چاہیے کہ ہم ہوش کے ناخن لے لیں, کیونکہ بہت ظلم ہو چکا فلسطین کے لوگوں کے ساتھ اور مجاہدین کے ساتھ, جن میں حماس بھی ہے, حزب اللہ بھی ہے اور دیگر مطلب وہ جد و جہد کرنے والی جماعتیں موجود ہیں. عظمیٰ گل صاحبہ, یہ پاکستان کے وزیر اعظم کا جو اچانک دورہ ہے قطر کا, اس کو آپ کس اینگل سے دیکھتی ہیں؟ نہیں, یہ اچانک نہیں ہے, یہ انہوں نے ایک اکنامک فورم کا ایک پورا آلریڈی پہلے سے ہی بلایا ہوا تھا, یہ شیڈیول تھا. یہ جو اچانک جو کر رہے ہیں وہ منڈے کو ان کا ہے, انشاءاللہ پیر کو, جو اس واقعے کے حوالے سے. اور میں وقار اسلم صاحب کی بات پہ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں, یہ مسلم امہ کو جاگنا اور یہ والی باتیں تو بہت عرصہ گزر گیا, 7 اکتوبر 2023 سے لے کے اب تک یہ وقت آ گیا ہے, اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور اس سے پہلے بھی اگر دیکھیں 67 سے, یا ہم نے جب سے وہ نقطہ ہوا اور کب سے وہ سارا کچھ یہ 14 مئی 1948 سے یہ کہانی چل رہی ہے, ہم دوستوں کو سے جانتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. تو میں آپ کو اس لیے کہنا چاہتی ہوں کہ دیکھیں, یہ دنیا وقت گزر جائے گا, یہ لوگ شاید اللہ نہ کرے ختم ہو جائیں, ہو سکتا ہے مسجد اقصی منہدم کر دی جائے جیسے ان کے ارادے ہیں, یہ سب کچھ ممکن ہے کیونکہ ہم وہ کچھ چیزیں دیکھ رہے ہیں جو ہم نے کبھی سوچی نہیں تھی, اور جتنا ظلم ہو رہا ہے وہ کربلا کے بعد اس سے بھی زیادہ ہم نے کہیں ظلم نہیں دیکھا. تو اور اس کے باوجود ہم بے حس لوگ ہیں, مگر سب سے پہلے یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں کرتے ہوئے ہمیں اب سب کو اپنے اپنے دل میں سوچنا چاہیے, حکمرانوں پہ ڈالنے کی بجائے, کہ کیا ہم اللہ کو جواب دے پائیں گے کہ ہم نے جب یا ہم روز آخرت میں بلیو ہی نہیں کریں. اگر ہمیں یہ پتہ ہے کہ ایک دن ہمارا حساب ہونا ہے, ہمیں روز محشر کے دن اللہ کے آگے پیش ہونا ہے, تو پھر اس دن ہم کیسے ان باتوں کا جواب دیں گے کہ جو کچھ غزہ میں ہوا, کیا ہم سب اس میں اپنا حصہ نہیں ڈالا, ہم نے اس ظلم کے شامل نہیں ہے, ہم جو خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں, ہم اس کے لیے کوئی آواز نہیں بلند کرتے. اس سے تو ہم سے زیادہ تو بہتر ہے, آپ دیکھ لیجئے انگلینڈ امریکہ میں لوگ زیادہ جلوس نکال رہے جو کہ غیر مسلم ہیں. تو یہ مسلم امہ کی بے حسی ہے, اس کے لیے علاج پھر یہی ہے کہ مرگ ہے, جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات, تو پھر بیٹھے رہیں, پھر باری باری رگڑا کھائیں گے اور اپنی باری پہ انتظار کریں, کیونکہ ہماری باری بھی آ جائے گی, کوئی نہیں بچے گا. کیونکہ جس طرح کا ارادہ ہے ان کا, اور جس طرح قسم کے پیور ہیں, اور جس طرح ہندوستان کے ساتھ شامل ہے, جس طرح امریکہ اور مطلب میں نے آپ کو خود کہا کہ امریکہ اور اسرائیل میرے حساب سے تو ایک ہی چیز ہے, ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں. تو اس لیے آپ یہ سمجھ لیں کہ وہ ان کو ہم مسلمان قابل قبول نہیں ہیں, اور یہ حکمران تو پھر بھی بڑے بڑے اپنے محلوں میں چلے جائیں گے, کہیں اور جگہوں پہ جا کے سیٹل ہو جائیں گے, یا پھر ان کے شاعران جیسا حشر ہوگا. مگر باقی ہم سب لوگوں کا کیا ہوگا, ہم قیامت کے دن کیا جواب دیں گے کہ ہم بیٹھ کے اپنی زندگیوں میں مزے کرتے رہے اور ہم نے ان کے لیے کچھ نہیں آواز بلند کی, ہم نے کوئی رول نہیں ادا کیا, ہم نے اپنی خوشیاں اسی طرح منائی, ہم نے اپنی عیاشیاں اسی طرح کی, ہم نے اپنے وقت کا جو ہے اسی طرح ضیاع کیا, مگر ہم نے ان لوگوں کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. تو یہ ہم سب کا بھی لمحہ فکری ہے کہ یہ جو کچھ بھی ہونے جا رہا ہے, یہ اس میں ہم سب مجرم شامل ہیں. اچھا عظمیٰ گل صاحبہ, یہ جو وزیر اعظم پاکستان نے قطری حکمران کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا ہے اس حملے کے حوالے سے, اس کا مطلب ہم یہ نہیں لے سکتے کہ پاکستان جو ہے وہ سینہ تان کے قطر کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے, نمبر 1. نمبر 2, کیا اس سے ہم اسرائیل کو انوائڈ نہیں کر پائیں گے؟ دیکھیے, ہم نے تو سینہ تان کے اور حق کے لیے کھڑے, ہم تو فلسطین کے لیے بھی رہے ہیں, ہم نے یہی سینہ تانے کشمیر کے لیے بھی رکھا ہے, مقبوضہ کشمیر کے لیے بھی. ہم سینہ تان کے, ایک آپ کا گیٹ پہ چوکیدار کھڑا ہو جاتا ہے اور وہ سینہ تان کے کر کے دکھا رہا ہوتا ہے, تو اسے کیا ہو جاتا ہے؟ جس نے گھر میں ڈکیتی کرنی ہے وہ پیچھے دیوار سے آ جائے گا, وہ اور طریقے سے کام کر لے گا. خالی سینہ تانے مونچھوں پہ تاؤ دینے سے کوئی کام نہیں ہوتا. یہ کام اب یہ کیا عمل ہم نے کرنا ہے. جی وہ وقار اسلم صاحب کہہ رہے ہیں کہ سینہ تان کے ہم نے 2 منٹ کی خاموشی بھی اختیار کی تھی.
جی ہم نے خاموشی اختیار کی. ہم نے میں تو خود کہتی ہوں ہمیشہ سے کہ جب اس وقت اتنا عمران خان صاحب کے دور میں وہ کہا کرتے تھے کہ جی ہم نے اس طرح, میں نے کہا اگر آپ اس طرح مقبوضہ کشمیر آزاد, مطلب آپ یہ خاموشی سے اس کا یہ معاملہ 370 کو ریورس کر لیں گے تو آدھے گھنٹے کی خاموشی سے آپ مقبوضہ کشمیر آزاد کرا سکتے ہیں. پھر تو اور 1 گھنٹے کی یا 2 گھنٹے کی خاموشی سے پورا دنیا پتا کر سکتے ہیں. تو دیکھیے یہ باتیں سب تماشے ہیں, قوم کو دھوکہ دینا, ٹرک کی بتی دکھا دینا, یہ چیزیں ہم پیچھے بھاگ رہے ہیں, یہ سب ابس باتیں ہیں, بیکار باتیں ہیں. ان کا کوئی مقصد نہیں ہے سوائے یہ کہ یہ جمہوریت کے وہ ہمارے نعرے اور راگ اور وہ چیزیں ہیں جس سے قوم کو ہمیشہ آنکھوں میں دھول جھونکا جاتا ہے, اور امت بھی اسی طرح شکار ہے کہ اب یہ دیکھیں کہ بھاگ رہے ہیں ساری عرب ممالک جمع ہو رہے ہیں, میٹنگ ہو رہی ہے, OIC کے اجلاس ہوتے رہے ہیں, آپ دیکھ رہے ہیں OIC میں کیا کیا ہم نے, آپ دیکھ رہے ہیں عرب لیگ نے کیا کام کیا ہے, کوئی رزلٹ نہیں ہے. ہر جگہ صرف یہ وہ کہتے ہیں آپ کو, میں بڑا مایوس ہے, ایک جملہ ہے, کوئی بندر کو جس کو بڑا پڑھا لکھا لیا تھا تو اس کو ڈاکٹر بنایا, تو ایک مریض جو اس وقت مرنے والا تھا اس کو علاج کرنے کے لیے تو بندر نے کوئی ایک درخت پہ چھلانگ ماری, کبھی دوسرے درخت پہ چھلانگ ماری اور وہ مریض مر گیا. تو سب نے پوچھا تو اس نے کہا کہ بھئی میں نے تو بڑی کوشش کی, وہ نہیں بچ سکا. تو یہ ہمارا بھی یہی حال ہے کہ ہم لوگ ایسی خامخواہ کی کوششیں ساری قوم کر رہی, امت کر رہی ہے, نہیں کرنے کے کیا, ہم نے کیا ہی کچھ نہیں, ان کو پتہ ہے ہم نے کچھ نہیں کرنا. تبھی تو یہ عزت لے رہی ہے کہ وہ شیطن باقاعدہ تقریر میں کہہ رہا ہے کہ میں دوبارہ قطر پہ حملہ کروں گا. پاکستان کا 2 دفعہ نام لے دیا ہے کیونکہ ان کو ڈر ہی نہیں ہے, ان کو خوف ہی نہیں ہے. انہوں نے کیا, یہ بزدل لوگ ہیں, انہوں نے کچھ نہیں کرنا. تو پھر آپ دیکھ لیجیے نا ہمارا کیا انجام ہو رہا ہے. وی آر, ہم یہ نہیں ہے کہ کوئی ہم پہ ظلم کرے, ہم خود ظالم لوگوں کے ساتھ شامل ہیں, ہم اپنے ساتھ خود ظلم کر رہے ہیں. تو پھر دنیا نے کیوں ہمارا ساتھ دینا ہے. اچھا میڈم, ایک آپ سے آخری سوال سمجھ لیں کہ کیا پاکستان کی باری آ سکتی ہے, کیا اسرائیل پاکستان پر اسی طرح حملہ کر سکتا ہے جس طرح اس نے ایران, جس طرح اس نے لبنان, جس طرح اس نے قطر پہ کیا ہے؟ دیکھیے میرے اپنے حساب سے ایران کے بعد پاکستان کی باری تھی. یہ قطر پتہ نہیں کہاں سے آ گیا ہے. اصل میں ایران کے بعد پاکستان ہی کی باری ہے, کیونکہ دیکھیں ایران ابھی نیوکلیئر نہیں بنا اور نیوکلیئر کے لیے وہ جو ان کی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے ان سے وہ قابل برداشت نہیں ہے. تو پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے. آپ کو پتا ہوگا ایک کتاب تھی نو ایگزٹ فرام پاکستان, جو امریکنز نے لکھی تھی, انہوں نے کہا تھا ہم نکل ہی نہیں سکتے پاکستان سے کیونکہ ہم پاکستان کی جو جوہری صلاحیت ہے اس کی رکھوالی کر رہے ہیں. تو اس کو سمجھنے کیا, کنڈیلیسا رائس نے بھی خود کہا کانگریشنل ہیئرنگ کے اندر کہ جی ہم پاکستان کے نیوکلیئر انڈوں کے حفاظت کے لیے مغی بن کے اوپر بیٹھے رہے. تو اس کو سمجھ لیں کہ ہمارے لیے ہم کتنے خطرناک ان کے لیے ہیں, کیونکہ پاکستان وہ واحد ملک ہے جو اسلام کے نام پہ وجود میں آیا ہے, جس کے وجود جو ہے امہ کے اس کے لیے سربلندی کے لیے ہے. تو ہمارا تو مقصد ہی ہے حیات کا یہی ہے. تو اس ساری چیز کو سمجھتے ہوئے ان کو ہمارا پتہ ہے ہمارا پوٹینشیل کیا ہے, اس لیے وہ ہم سے بہت خائف بھی ہیں اور اسی لیے وہ ہماری جوہری صلاحیت کو بھی ختم کرنا چاہتے ہیں. یہ بڑا معجزہ ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں جوہری صلاحیت بھی دی اور اتنی اچھی ایئر فورس, اتنی اچھی فوج اور یہ چیزیں. نہیں تو آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے کس طریقے سے کہیں بھی کسی کو بھی اپنی پیسے بھی لیے مگر ان کو اپنی ایئر فورسز اور یہ چیزیں ڈیولپ نہیں کرنے دی. ماں سے بہت ترکی کے جو کسی حد تک بہتر ہے, مگر ترکی کا بھی سیکولر ہونے کی وجہ سے یہ سہولت ملی, ادروائز تو ترکی کو بھی نہیں بننے دینا تھا میں نے. وقار اسلم صاحب, آپ کی کیا ٹیک ہے اس بارے میں؟ جی میں ایگری کرتا ہوں کچھ حد تک میں مزمہ سے کہ مطلب ہمیں تو جو شہباز شریف نے, آپ جس طرح آپ نے بات ایڈ کی کہ شہباز شریف جو ہے وہ قطر کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں اور سینہ تان کے کھڑے ہو گئے ہیں. شہباز شریف اس وقت اکنامک کانفرنس پہ وہاں پر گئے ہیں اور وہ $1.4 بلین کا پاکستان کو جو ڈیفیسٹ ہوا ہے, جو نقصان ہوا ہے, 1000 سے زائد جانیں جا چکی ہیں سیلاب کی وجہ سے, 2300 سے زیادہ جو ولیجز ہیں وہ زیر آب آ چکے ہیں. تو سیلاب کی اب صورتحال ہے اور شہباز شریف اس وقت قطر سے امداد کے لیے ہی مجھے لگتا ہے وہاں پر گئے تھے, اور سینہ تان کے کھڑے ہونا واقعی کسی قسم کا حل نہیں ہوتا. اور OIC اور دیگر جو اجلاس ہیں وہ بہت ہو چکے. اب ایک فرم سٹانس لینے کی ضرورت ہے, جس طرح سے میم نے کہا کہ ہمیں من حیث القوم اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. جس طرح الخدمت تھی, الخدمت نے مطلب مصر کے ذریعے فلسطین کے اندر غزہ میں بہت امداد پہنچائی ہے. مطلب انہوں نے گراؤنڈ پہ جا کے کچھ کیا ہے. ہم صرف اگر باتیں کرتے رہیں یا
ان کے درد کا اور اس درد کا احساس کرتے رہے کہ وہ کتنی تکلیفوں سے گزر رہے ہیں. کربلا کے بعد واقعی سب سے بڑا فیروشیسنس کی انتہا ہوئی ہے یہ جو غزہ میں ہو رہا ہے سب کچھ. تو ہمیں الخدمت جیسی جو فاؤنڈیشنز ہیں ان کو پروموٹ کرنا چاہیے جو آن گراؤنڈ جا کر ان فلسطینیوں کی ان کی محرومی کی اور ان کی ہر طرح کی غذائی قلت کو دور کر رہے ہیں. جتنا وہ کردار ادا کر سکتے ہیں وہ کر رہے ہیں. تو ہمیں بھی من حیث القوم اپنا کردار ادا کرنا ہوگا, ورنہ واقعی روز محشر ہمارا بہت سخت حساب ہوگا کہ ہم دیکھ رہے تھے یہ ظلم ہوتے ہوئے اور ہم نے اپنا رول کیوں نہیں پلے کیا. عظمیٰ گل صاحبہ, میں آپ کی جو گفتگو ہے اور جو وقار اسلم صاحب نے گفتگو کی ہے اس سے میں یہ اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ہم نے تو ساری بات جو ہے وہ اللہ تعالیٰ پر ڈال دی ہے کہ اللہ ہی کچھ کرے گا, ہم کچھ کرنے والے نہیں لگ رہے. یہ میرا کنکلوژن ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اسرائیل اپنے مذموم عزائم میں آگے بڑھتا چلا جائے گا اور وہ جو گریٹر اسرائیل کو قیام کرنا چاہتا ہے اور جو وہ تھرڈ ٹیمپل بنانا چاہتا ہے اور جو وہ گلوبل ڈومیننس کا نظریہ رکھتا ہے, زائنسٹ جو رکھتے ہیں, وہ اس میں کامیاب ہو جائیں گے. ایم آئی رائٹ میڈم؟ دیکھیے جی بالکل, دیکھیے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ کیوں ہے. اس کو آپ دیکھیں, اگر ان کو جرمنی سے بھی وہ ہٹلر نے اس لیے نکالا تھا کہ انہوں نے فائنینشیل سسٹم کے ذریعے پوری جرمنی کی جتنی معیشت تھی اس کو قابو کر لیا تھا. اب انہوں نے امریکہ کو ہائی جیک کر لیا, اس کی پالیسی ساری ہائی جیک کر لی ہے. آپ دیکھیں نا کہ اب اس کا دفاع ایسا دفاع کیسا ہے کہ اس کا حملے بھی شامل ہیں. آپ وہ ایران پہ الزام لگاتا ہے بھائی نیوکلیر بن رہا ہے, تو اس کو کیسے شک ہے کہ میرے پہ چلائے گا. کبھی وہ کس پہ الزام لگا دیتا ہے, کبھی رشیا پہ الزام لگا دیتے ہیں. یعنی کہ جس طرح بھی ہے ابھی تک کسی نے بھی نہیں کچھ کیا مگر وہ اسرائیل کسی کا نام. اب دیکھیں امریکہ خود بھی کیا کر رہا ہے, وینزویلا کے اوپر کہہ دیا کہ جی وہاں ڈرگ اسمگلنگ ہو رہی ہے. کوئی جواب اس کا لاجک نہیں دیا, کوئی ثبوت نہیں دیے. تو اس بات کو سمجھیں کہ جو زائنسٹ ہے جو سوچ اس نے پوری دنیا پہ قبضہ کرنا ہے اور انہوں نے سٹارٹ امریکہ سے کیا ہے. انہوں نے پہلے یو کے کو پکڑ لیا, اس کے بعد امریکہ کی طرف گئے ہیں. اب وہ عرب ورلڈ کے مڈل ایسٹ کی ساری ویلتھ جو کہ تیل کی طاقت ہے, دولت ہے, وہ لینا چاہتے ہیں. وہ ایسا ایسا جب قابض ہو جائیں گے تو چند ملک کے مطلب سپر پاور, نیکسٹ سپر پاور جو ہے وہ آلریڈی اسرائیل ہے, چاہے اس کا نام امریکہ کہہ دیں, اسرائیل کہہ دیں. امریکہ جو پرانا امریکہ تھا, جو امریکہ کی سوچ تھی وہ ختم ہو گئی ہے, وہ سپر پاور ختم ہو گیا ہے. اب یہ نئی سپر پاور کے لیے کوشش ہو رہی ہے کہ یہ نئی سپر پاور جو تھرڈ ورلڈ وار کر کے یہ آئے گی, یہ اسرائیل ہوگا نئی سپر پاور اور ساری پالیسی اس کے ساتھ. تو اگر ہم نے اپنے آج ہم جاگے نہیں نیند سے, اگر امت نے اٹھ کے کچھ نہ کیا, اگر دنیا نے اس چیز کو روکا نہیں, ہٹلر کے لیے اکٹھے ہو گئے تھے, کبھی کس چیز کے لیے اکٹھے ہو گئے, کبھی مطلب آپ اسامہ بن لادن کے پیچھے چل پڑے, آپ نے ہر چیز کر لی. تو کیا اب اپنی ہے کہ آپ زائنسٹ ان کو ختم کریں, کیونکہ دنیا کے عوام کے اندر تو یہ شعور آ چکا ہے. وہ خود کہہ رہے ہیں, لوگ زائنسٹ کو ناپسند کر رہے ہیں, برا کہہ رہے ہیں. ان کو سمجھ آ گئی کہ یہ لوگ کس طریقے سے بےایمانی کر رہے ہیں اور ظلم کے انہوں نے پہاڑ توڑ دیے. مگر اس کے باوجود آپ دیکھ لیجئے کہ ہمارے اپنے حکمران جو مسلم امت کے وہ کس طرح بے ہوشی کی نیند میں بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو صرف اپنی حکومتوں سے تعلق ہے, وہ بھی ختم ہو جائیں گی کیونکہ وہ نہیں رہ سکتی. انہوں نے کسی کو نہیں چھوڑا, یہ سب کو رگڑ دیں گے اور یہ باری سب کی آئے گی. تو اس لیے ضرورت ہے کہ اب پوری اکٹھے ہو جائیں. اور یہ صرف ہم نے ان کو خوراک اور چیزیں نہیں, اب ہمیں مانگ لینی چاہیے میم. مجھے لگتا ہے کہ چین نے جس طرح دھول چٹائی تھی 7 اور 10 مئی تک, جتنی بھی مارکہ حق ہوتا رہا پاکستان کی جانب سے اور انڈیا نے مطلب جو جارحیت کی تھی اس کا ہم نے جواب دیا. تو چین اور روس کو تو کیونکہ بھارت لے گیا ہے, تیل خرید رہا ہے اور ان کے ساتھ بڑی مطلب ان کی گٹھ جوڑ جو ہے وہ بڑا اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے. اور اس پہ ٹرمپ نے بھی پہلے ناراضگی کا اظہار کیا اور تھوڑی سی ناراضگی کے بعد اس نے انڈیا کو بڑا ویلکمنگ جیسے دوبارہ سے دے دیا. مطلب وہ 15-20 دن تک برائیاں کرتا رہا. وہ اس لیے کہ اسرائیل دیکھیے چائنا جو ہے وہ اسرائیل کے خلاف اس لیے نہیں کھڑا ہوگا کہ ان کی جو میجر کمپنیاں چائنا کے اندر بہت بڑی بڑی کمپنیاں ہیں, مطلب میرے خیال ہے 150 ایسی بڑی کمپنیاں ہیں جن میں اسرائیل پارٹنر ہے یا مین انویسٹر ہے. اور چائنا جو ہے چونکہ وہ آپ کو پتا ہے ان کو کوئی وہ مذہبی چیزوں کے لیے تو نہیں ہے, تو اس لیے وہ اسرائیل کے ساتھ اپنا بزنس پارٹنرشپ کے اوپر
कभी भी इसराइल के खिलाफ नहीं खड़ा होगा। ये काम मुस्लिम उम्मा को ही करना पड़ेगा, और जिसकी लीडरशिप पाकिस्तान के पास आती है, पाकिस्तान के पास नहीं है। उज़मा गुल साहिबा ने बहुत खूबसूरत बात कही कि हमें चीन या रूस या किसी उस पर इन्हिसार करने की बजाय मुसलमानों को, आलम इस्लाम को, आलम अरब को खुद ही कुछ करना पड़ेगा और इसराइल को लगाम देनी पड़ेगी, वगरना इसराइल अपने मज़मूम इरादों के अंदर कामयाब होता हुआ हमें नज़र आ रहा है। मोहतरमा उज़मा गुल साहिबा, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया। जनाब वक़ार असलम साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान मुस्तफ़ा कमाल पाशा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के बाद।